أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين معزز سامعین و حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا ہمارا موضوع ہے اسلام میں ذخیرہ اندوزی کی شرعی حیثیت اللہ اکبر یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ اسلام میں ہر قسم کی ذخیرہ اندوزی کرنا یہ ممنوع نہیں ہے بلکہ اس کے لیے فقہائے کرام ایک خاص ٹرم استعمال کرتے ہیں جس کو احتکار کہتے ہیں یعنی اشیاء ضروریہ کا اس لیے ذخیرہ کرنا کہ مارکیٹ کے اندر مصنوعی اس چیز کی قلت پیدا ہو اور بعض میں منہ مانگے دام وصول کر کے اس چیز کو فروخت کیا جائے جسے عرف عام میں مہنگائی کہتے ہیں اسلام میں اس ذخیرہ اندوزی کی بڑی سختی کے ساتھ ممانعت کی گئی ہے اللہ اکبر بنی اسرائیل کا ایک عابد تھا اب اچھی نیت ہو تو اس کا ثواب کیا ہے بری نیت ہو تو اس کا وبال کیا یہ بھی سن لیجئے بنی اسرائیل کا ایک عابد تھا بنی اسرائیل کی قوم قاد کے اندر مبتلا تھی لوگ بھوک سے مر رہے تھے بلک رہے تھے سسک رہے تھے تو وہ ایک ریت کے ٹیلے کے پاس سے گزرے جب انہوں نے ریت کا ٹیلہ دیکھا تو انہوں نے اپنے دل میں یہ بات کہی اے اللہ اگر یہ ریت کا ٹیلہ آٹا ہوتا تو یہ سارے کا سارا آٹا میں بنی اسرائیل کے اندر صدقہ کر دیتا تاکہ وہ میری قوم جو بھوک قحط کی وجہ سے سسک رہی ہے بلک رہی ہے مر رہی ہے ان کی مداد رسی کر سکتا اللہ اکبر اللہ نے وقت کے نبی کی طرف وہی بھیجی کہ جا کے اس عابد کو بتا دیجئے کہ تیرے اکاؤنٹ کے اندر جتنا اگر تو وہ آٹا صدقہ کرتا ثواب لکھا جاتا اتنا اچھی نیت کی وجہ سے اللہ نے تیرے اکاؤنٹ میں وہ صدقے کا ثواب لکھ دیا گیا ہے تو رزق دینا یہ اللہ رب العزت کی مشیت پر موقوف ہے لہٰذا ایسا کوئی بھی کام شریعت کے اندر جس سے انسانوں کو حیوانوں کو تکلیف ہو یہ ممنوع قرار دیا گیا ہے یعنی ایسی ذخیرہ اندوزی جس سے معاشرے کے افراد تکلیف میں آ جاتے ہوں دام مصنوعی طور پر بڑھا دیے جاتے ہوں یا دام بڑھنے کی صورت میں ان اشیاء کی فروخت بند کر دی جاتی ہو حالانکہ لوگوں کو ان چیزوں کی ضرورت ہو جیسے کہ پیٹرول ہے جیسے کہ کھانے پینے کی اشیاء ہیں آٹا ہے چینی ہے اشیاء خورد و نوش ہیں اس طرح کی ضروری چیزیں جو ہیں یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اگر ان کو بند کر دیا جائے اور لوگ تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ ذخیرہ اندوزی کے زمرے میں آتی ہیں اللہ اکبر ذرا وہ وعیدیں سنیں جو اللہ اور اللہ کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں کہ وہ تاجر جو ذخیرہ اندوزی کر کے مصنوعی طور پہ مارکیٹ میں پہلے چیز کی قلت پیدا کرتے ہیں اور پھر اپنی مرضی سے اور اپنے ٹائم پہ جب دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں اس چیز کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے وہ چیز نکالتے ہیں اور بیچتے ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے رسول نے کیا وحید قرار دیے اللہ اکبر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا الجالب مرزوق والمحتکر ملعون حضور فرماتے ہیں کہ جو بندہ تاجر ہوتا ہے اس کو اللہ کی طرف سے رزق دیا جاتا ہے اور ذخیرہ اندوزی کرنے والا لانتی ہے اور دوسری روایت حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں حضور نے فرمایا کہ جو شخص کھانے پینے کی چیزوں کو ذخیرہ اندوزی کر کے مسلمانوں کے اوپر مہنگائی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے کوڑ جیسے موذی مرض میں مبتلا کر دیتے ہیں ابن ماجہ کی یہ حدیث طیبہ ہے اور حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص 40 دن تک غلہ مہنگائی کے لحاظ سے ذخیرہ کرے پھر غلطی کا احساس ہونے پر وہ تمام کا تمام غلہ رائے خدا میں صدقہ کر دے تو حضور فرماتے ہیں پھر بھی اس بندے نے جو غلطی کی ہے یہ سارا کچھ صدقہ کرنے کے باوجود بھی اس کی غلطی کا کفارہ ادا نہیں ہو سکتا اور اسی طرح یہ والی روایت بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی رسول اللہ فرماتے ہیں ذخیرہ اندوزی کرنے والا ملعون ہے یعنی لانتی ہے دنیا اور آخرت میں اس کے چہرے پہ اس کے مال پہ لعنت اللہ رب العزت کی جو ہے وہ برس رہی ہے اور حضور فرماتے ہیں
جو شخص غلہ روک کر گران نرخ پر مسلمانوں کو فروخت کرتا ہے اللہ اسے جزام اور افلاس کی بیماری میں مبتلا کر دیتے ہیں، وہ کبھی بھی امیر نہیں ہو سکتا، وہ ہمیشہ اسی طرح غربت میں ہی زندگی بسر کرتا رہے گا۔ اور جو لوگ اللہ رب العزت اور اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق تجارت کرتے ہیں ان کے لیے قرآن کیا کہتا ہے، وَآخَرُونَ يَضْرِبُونَ فِي الْأَرْضِ يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، اور کچھ سفر کرتے ہوں گے زمین میں تلاش کر رہے ہوں گے اللہ کے فضل یعنی رزق حلال کو۔ اللہ اکبر۔ ابراہیم ایک مشعور صحابی ہیں، وہ حضرت علقمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما من جالب یجلب طعاما من بلد الى بلد۔ اب یہ تو ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے لیے وعیدیں تھیں، لیکن وہ لوگ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کی پیروی کرتے ہیں ذخیرہ اندوزی نہیں کرتے، جو چیز جس دن آتی ہے اسی دن کے بھاؤ سے فروخت کر دیتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں یعنی جو شخص ایک شہر سے خوراک کا سامان، اشیاء خرد و نوشت، چینی ہے، شکر ہے، آٹا ہے، دالیں ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ وہ سامان لے کے جاتا ہے کھانے پینے کا، اور اسی دن کے بھاؤ سے منڈی کا مارکیٹ کا جو ریٹ ہے اسی دن کے بھاؤ سے وہ چیز فروخت کر دیتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے ہاں اس تاجر کا مرتبہ شہداء کے مرتبے کے برابر ہو جاتا ہے۔ شہید تو گردن کٹا کے اس مرتبے اور مقام تک پہنچتا ہے، یہ بندہ بغیر گردن کٹائے صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے اس دن کے باؤ کے لحاظ سے وہ چیز بیچتا ہے تو اللہ اس کو شہید کے مرتبہ عطا کر دیتے ہیں، اس کے برابر اس کو مقام اور لیول عطا فرماتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ سامعین گرامی، یہ ایسی چیزیں ہیں جن کی آج ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ درستگی کی ضرورت ہے۔ جب تک یہ چیزیں صحیح نہیں ہوں گی اس وقت تک میرے اور آپ کے رزق میں برکت نہیں آ سکتی۔ اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رزق میں برکت کا ایک نسخہ ارشاد فرمایا، حضرت صخر بن وضع رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا اس حدیث کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، کہ حضور نے فرمایا اللہم بارک لامتی فی بکوریا، اے اللہ میری امت کے صبح کے کاموں میں برکت عطا فرما دے، یعنی صبح سویرے خواہ دینی یا دنیاوی جو بھی کام کریں اللہ ان میں برکت عطا فرما، خواہ وہ پڑھنے کے لیے جائیں، وہ تجارت کے لیے جائیں، وہ سفر کے لیے نکلیں۔ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معمول بھی تھا، اگر آپ کسی لشکر کو جنگ کے لیے روانہ کرتے سریے کے اوپر تو آپ صبح کے وقت اس کو روانہ کیا کرتے تھے، حضور کی دعا اور حضور کے عمل سے یہ وقت سرگی والا یعنی صبح والا یہ بہت بڑی برکت والا وقت ہے۔ اور ہمارے کاروباروں میں کیا برکت آئے جب ہمارے کاروبار ان کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہی جو ہے زوال کا وقت، 12 بجے 1 بجے جب ہم دکانیں کھولتے ہیں تو ان کاروباروں کے اندر برکت نہیں آ سکتی۔ اب یہ سخر یہ صحابی بھی تھے اور تاجر بھی تھے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انہوں نے یہ دعا سنی تو انہوں نے کیا کیا، اپنا کاروبار اپنا سامان جو ہے وہ صبح سویرے بھیجنا شروع کر دیا۔ اللہ اکبر۔ کچھ عرصہ ہی گزرا تھا اللہ نے مدینے کے ٹاپ کے تاجروں میں ان کو شامل کر دیا۔ تو بہرحال رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے، اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے، اور ایسا کوئی بھی کام جو امت کے جو مسلمانوں کے جو مفاد عامہ کے خلاف ہو ایسا کوئی بھی کام کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ کی سنتا ہے اللہ اس کے لیے کوئی نہ کوئی سبیل پیدا کر دیتا ہے، اللہ اس کے لیے رزق کے دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمیں ان معاشرتی جو مسائل ہیں اور یہ معاشرتی جو گناہ ہیں ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔